फिर जुमला सुन, तीसरा दौड़ता बुढ़ापा, मुझे कुरान की तहारत की कसम, सारा के जख्म फैलने की कसम। किसी ने नहीं कहा पहला हक है, किसी ने नहीं कहा दूसरा हक है, किसी ने नहीं कहा तीसरा हक है। जब चौथा दौर आया मौत, सब ने कहा ये हक है। पक्की बात है, मेरे को नहीं कुरान तो पूछ,
قرآن کہتا ہے شہید زندہ ہے اور اللہ سے رزق بھی پاتا ہے, تو معرفت ہی نہیں رکھتا. میں دلیل قرآن سے دے چکا, لاجیکل منطق کی دلیل دوں تاکہ تیرے کلیجے میں اترے اور میری بات ختم. کئی بچوں کہیں گے یار قرآن کی تو میں نے آیت نہیں پڑھی یا سنی ہے, تو بچہ ہوں بھولیا ہوں. لاجیکل دلیل کیا ہے؟ دلیل سن اور بات ختم. دلیل یہ ہے کہ مجلس حسین کی ہو رہی ہے, ثواب سلامت علی کا ہو رہا ہے. بیٹھے ہو مجلس حسین کی, مجلس حسین کی ثواب چاچے سلامت علی کو. 14 سال کے بعد نیٹھڑی کا لوڑا چاچا سلامت علی مر کے نہیں مرا, محمد تیرے جیسا کیسے ہو گیا؟ آئے آئے ہاتھ چلا میرا بچہ. پر چھوڑ دو, آخری آدھا سے آدھا میرا سلامت رہیے, فقط آخری آدھا میرا. یہ جملہ نہ مستند فرمان نہ ہو میں ممبر سے پڑھتا ہی نہیں. میں نے ان استادوں کو مانا ہے جو عالم تھے, میر عالم نہیں تھے. توجہ ہے یا نہیں آئے بھائی؟ توجہ ہے یا نہیں آئے بھائی؟ توجہ کیجیے تھوڑی بتا رہا ہوں, آپ کی زندگی ہو جائے. ہم عالموں کو مانتے ہیں. مولانا عرفان بیٹھے سورہ دعا کی جگہ اپنی جگہ پہ عرفان تلہڑا, تو نے بات کی دیا اس کی میں تشریح کر رہا ہوں. ہمارے 12 ہو یا 14 سارے ہاشمی سارے سید, تیرا کوئی بولی کوئی قصائی کوئی کیا بیٹھا ہے نیٹھڑی؟ ایسا ہی ہے. آخری آدھا منٹ رکھا تھا پا, میں راضی. میرا بول موت اس سے پہلے سنی ہے اسی تو ایسے مار فرمان مولا کا, اور اسی پہ میری بات کمپلیٹ. اب جیسے سنا تیری مرضی. ہاشمی حد بدی تھی امین سائی سے لے کے ہر بھائی تک بیٹی بہن تک, یہ جملہ اپنے پلے سے باندھ بچوں کو فیڈ کرا. توجہ دعا ملنگوں کی دعائیں, بزرگ میرے ساتھ ہیں, بزرگ آج جوانوں سے بھی زیادہ تکڑے کیونکہ ان کے دل میں علی ہے اور علی بوڑھا ہونے نہیں دیتا. حق حق ہے قاسم. توجہ جوانوں, موت موت بھائی بھائی دوست موت. اچھا اب ان پتہ لگے حق ہے نا. توجہ مستند حدیث سنی شیعہ بھائی مانتے ہیں, علی پاک فرماتے ہیں نبی سے بھی مروی ہے حدیث. مولانا بیٹھے دس میں پڑھا تھا وہ عالم سن رہے ہیں. توجہ مستند حدیث ہے کہ یا علی منافق مرے وہ بھی تجھے دیکھے گا, مومن مرے وہ بھی تجھے دیکھے گا. مومن مرے وہ بھی علی کو دیکھتا ہے. توجہ منافق مرے جوانوں وہ بھی علی کو دیکھتا ہے. آخری جملہ چھوڑ دیا ممبر. مومن بھی علی کو دیکھتا ہے, منافق بھی علی کو دیکھتا ہے. موت پہ آخری جملہ موت والا نہیں علی والا جو ہے بیٹھنا. موت آنی ہے مرنے سے پہلے منافق بھی علی کو دیکھے گا,